سورة الإخلاص مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، قل هو الله أحد، قل هو الله أحد. الله الصمد، الله الصمد، الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بعض حضرات اس کو نا کل پڑھ دیتے ہیں، یعنی کہ بریق کاف پڑھتے ہیں، کتاب والا کاف پڑھتے ہیں، تو جس سے اس کا معنی بھی تبدیل ہو جاتا ہے. تو ان چھوٹی سی غلطیوں سے بھی بچنا چاہیے ہم سب دوستوں کو. اب ہم اس کو کس طریقے سے پڑھیں گے، میں اب بچوں کی طرح جیسے بچوں کو پڑھاتے ہیں، ان کو سمجھاتے ہیں، میں ویسے سمجھانے کی کوشش کروں گا آپ کو. قل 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 هو الله، بعض پڑھتے ہیں قل هو الله، ایسا نہیں ہے، نعوذ باللہ غلط ہوتا ہے. قل هو الله احد، احد، اللہ، یعنی کہ اب یہ دیکھیں اوپر کھڑی نظر آ رہی ہے آپ کو، کھڑی زبر اس کو کہتے ہیں. قل هو الله احد، احد، الله الصمد، الله الصمد، الله الصمد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد، لم يلد، ولم يولد. بعض پڑھتے ہیں لم يلد ولم يولد، ایسا غلط ہوتا ہے، ٹھیک ہے. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بعض حضرات اس کو پڑھتے ہیں يقول له، يقول له، یہ غلطی ہے اور یہ ٹھیک کر لیں، درست کر لیں. ولم يكن له، ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.